अच्छा, एक सवाल ये किसी ने लिखा है, अगर रात में गुस्ल फर्ज हुआ लेकिन बगैर गुस्ल किए सो गए, सुबह उठकर नापाकी की हालत में घर के काम मसलन नाश्ता बनाना, खाना पीना, घर के बाकी काम काज करना जायज़ है या नहीं? अगर गुस्ल करने के बाद वही नापाक कपड़े पहन लिए तो क्या दोबारा गुस्ल फर्ज हो जाएगा, बंदा नापाक हो जाएगा? जिन कपड़ों में मियाँ बीवी ने मुलाकात की, क्या गुस्ल के बाद दोबारा वही कपड़े पहन सकते हैं या वो कपड़े नापाक हो जाते हैं? सवाल जुल्करनैन लिखते हैं, पूरे कपड़े उतार कर गुस्ल किया तो क्या तब भी वुजू हो जाएगा गुस्ल करने से? दूसरा सवाल ये है, वुजू था लेकिन फिर कपड़े बदल लिए तो क्या वुजू रहेगा या टूट जाएगा? अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। गुस्ल के वो मसाइल जो आप लोगों ने मुझसे कमेंट्स के जरिए या फिर व्हाट्सएप पर मैसेज करके पूछे हैं, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के सवालात के जवाबात देने जा रहा हूं। गुस्ल के बहुत ही अहम मसाइल हैं, मेरी आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। लेकिन तहारत जो है ये नमाज की कुंजी है। अगर आपकी तहारत दुरुस्त नहीं है आपकी नमाज ही नहीं होगी। और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो तहारत के मसाइल नहीं जानते। गुस्ल के बहुत ही अहम मसाइल हैं जो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूं, इसलिए आपने इस वीडियो को मुकम्मल वॉच करना है। अगर आपके माइंड में इसके अलावा भी कोई सवाल है तो आप इसी वीडियो में कमेंट कर दें, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आपके सवाल का आपको ज़रूर जवाब दिया जाएगा। मेरी कोशिश होती है कि जो आप लोगों के सवालात हो चुके हैं, जो कमेंट्स करते हैं आप या व्हाट्सएप पर जो मैसेजेस आते हैं, तो जिनकी ज़रूरत होती है मैं उसमें जो है वीडियो बना देता हूँ ताकि आप लोगों की रहनुमाई हो सके। तो बिला ताखीर आप लोगों के सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। मोहम्मद ज़ीशान लिखते हैं, अगर गुस्ल करने के बाद वही नापाक कपड़े पहन लिए तो क्या दोबारा गुस्ल फर्ज हो जाएगा, बंदा नापाक हो जाएगा? लेकिन इनका सवाल है कि गुस्ल करने के बाद पहले वाले कपड़े दोबारा पहन लिए जो गुस्ल से पहले पहने हुए थे, तो क्या दोबारा गुस्ल फर्ज हो जाएगा अगर वो कपड़े नापाक थे? या फिर कपड़े जो है वो इस तरह नापाक पहन लिए तो बंदा नापाक हो जाएगा? देखिए इसकी थोड़ी तफसील समझिएगा। कपड़े जो आपने पहले पहन रखे थे, अगर तो वो कपड़े नापाक थे यानी उनके ऊपर कोई नजासत लगी हुई थी और गुस्ल करने के बाद आपने दोबारा वही कपड़े पहन लिए जिनके ऊपर नजासत लगी हुई थी, तो जितने जिस्म के हिस्से पर नजासत लगेगी, उस कपड़े से जिस्म पर जितनी नजासत लगेगी, जिस्म का उतना हिस्सा ही नापाक होगा। गुस्ल आपके ऊपर दोबारा फर्ज नहीं होगा, ठीक है ना? ऐसा नहीं कि आपको दोबारा गुस्ल करना पड़ेगा। अगर उन कपड़ों पर नजासत पहले लगी हुई थी और गुस्ल करने के बाद आपने दोबारा वही कपड़े पहन लिए और कपड़ों से नजासत जिस्म पर लग गई, तो जिस्म का उतना हिस्सा ही नापाक होगा जिस पर नजासत लगेगी, उस हिस्से का पाक कर लेना ये काफ़ी है। दोबारा गुस्ल करने की हाजत आपको नहीं है। और अगर कपड़े पाक थे तो दोबारा आप वही इस्तेमाल कर सकते हैं। वो उनके ऊपर अगर किसी किस्म की नजासत नहीं लगी हुई थी तो गुस्ल करने के बाद दोबारा वही कपड़े पहन सकते हैं, और बाकी अगर कपड़े पाक थे तो आप उन्हें दोबारा इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अगला सवाल जुल्करनैन लिखते हैं, पूरे कपड़े उतार कर गुस्ल किया तो क्या तब भी वुजू हो जाएगा गुस्ल करने से? दूसरा सवाल यह है, वुजू था लेकिन फिर कपड़े बदल लिए तो क्या वुजू रहेगा या टूट जाएगा? अच्छा, ये थोड़ा कंफ्यूज है। देखिए आप गुस्ल करते हैं, अच्छा गुस्ल में कितनी चीज़ें फ़र्ज़ हैं और वुज़ू में कितनी चीज़ें फ़र्ज़ हैं, जब आप ये समझ लेंगे तो आपका मसला ही हल हो जाएगा। गुस्ल में 3 चीज़ें फ़र्ज़ हैं। अगर आपके ऊपर गुस्ल फ़र्ज़ था तो 3 चीज़ें फ़र्ज़ हैं। गुस्ल में कुल्ली करना, पूरे मुंह की अच्छे तरीके से कुल्ली करना। नंबर 2 पर नाक की नरम हड्डी तक पानी पहुंचाना, ठीक है ना, यहाँ तक। और उसके बाद पूरे बदन पर पानी बहाना कि जिस्म का कोई भी हिस्सा बाल बराबर भी खुश्क ना रह जाए। अगर बाल बराबर भी जिस्म का कोई हिस्सा खुश्क रह गया तो आपका गुस्ल ही नहीं होगा, आपको तहारत हासिल ही नहीं होगी, ठीक है ना। अब वुजू में कितनी चीजें फर्ज है? गुस्ल में तो 3 चीजें, कुल्ली, नाक में पानी और पूरा बदन जो है वो उस पर पानी बहाना। वुजू में 4 फराइज हैं, चेहरा धोना, दोनों बाजू कोहनियों समेत धोना, मसा करना सर का, और दोनों पाँव जो है वो टखनों समेत धोना। ये 4 फराइज हैं। 3 फराइज यानी कुल्ली करना और नाक में पानी डालना वुजू में ये भी होता है, ये सुन्नत है, और गुस्ल में ये चीज़ फ़र्ज़ है। तो अगर आप गुस्ल कर लेते हैं
اور اعضائے وضو پر ظاہری بات ہے جب غسل فرض تھا اگر جسم کا ایک حصہ بال برابر بھی خشک رہ گیا تو آپ کا غسل ہی نہیں ہوگا. تو جب آپ نے غسل کیا ہے تو اعضائے وضو پر بھی پانی بہہ جاتا ہے تو اس سے وضو بھی ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے نا. آپ کو دوبارہ وضو کرنے کی حاجت نہیں ہے, اس وجہ سے آپ اس کے بعد نماز ادا کر سکتے ہیں. اسی طرح دوسرا جو سوال ان کا کہ وضو تھا لیکن پھر کپڑے بدل لیے تو کیا وضو رہے گا یا ٹوٹ جائے گا. اچھا, بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ستر کھل جانے سے وضو فاسد ہو جاتا ہے, یعنی اگر آپ کوئی کپڑے بدلتے ہیں اور اس طرح پاجامہ وغیرہ آپ اتارتے ہیں تو آپ کا وضو جاتا رہتا ہے. حالانکہ ایسا بالکل نہیں ہے. اگر آپ کا وضو تھا اور آپ نے جو ہے وہ کپڑے بدل لیے تو آپ کا وضو اس سے فاسد نہیں ہوگا, وضو نہیں ٹوٹے گا. عام طور پر لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ جمعے کے دن ہم نے غسل کیا اور اس کے بعد پھر کپڑے چینج کر لیے بعد میں روم میں آ کر تو دوبارہ وضو کرنا پڑے گا. ایسا بالکل نہیں ہے. بعض لوگ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ اگر گھٹنا کھل جائے یعنی گھٹنا برہنہ ہو جائے تو اس سے بھی وضو فاسد ہو جاتا ہے. حالانکہ ایسا بالکل نہیں ہے. اچھا, وضو کن چیزوں سے فاسد ہو جاتا ہے یعنی ٹوٹ جاتا ہے, اس پر ایک مکمل ویڈیو موجود ہے, وہ آپ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں. اس سے آپ کو انشاءاللہ عز و جل مزید اس کے مسائل سمجھ آ جائیں گے وضو کن چیزوں سے فاسد ہو جاتا ہے. بہرحال کپڑے بدلنے سے وضو فاسد نہیں ہوتا. آپ کا وضو تھا, آپ نے کپڑے بدل لیے تو آپ کا وضو باقی ہے, دوبارہ وضو کرنے کی حاجت بالکل نہیں ہے. اسی طرح اگلا سوال کسی نے لکھا ہے, یہ آئی ڈی نیم ہے JS, اس طرح کی کوئی آئی ڈی نیم ہے T00 اس طرح. اچھا, ان کا سوال ہے, کامنٹ میں یہ لکھتے ہیں, جن کپڑوں میں میاں بیوی نے ملاقات کی کیا غسل کے بعد دوبارہ وہی کپڑے پہن سکتے ہیں یا وہ کپڑے ناپاک ہو جاتے ہیں. دیکھیں, کپڑے اس وقت ناپاک ہوں گے جب ان کے اوپر کسی قسم کی نجاست لگے گی, ناپاکی لگے گی. اگر میاں بیوی نے ملاقات کی اور کپڑوں پر کسی قسم کی کوئی نجاست نہیں لگی, کوئی ناپاکی نہیں لگی, تو غسل کرنے کے بعد دوبارہ وہی کپڑے آپ پہن سکتے ہیں. وہ کپڑے پاک ہیں, ان کو پہن کر آپ نماز پڑھنا چاہیں, عبادات وغیرہ کرنا چاہیں, باقی کپڑوں کی طرح ہے وہ, ٹھیک ہے نا. اگر ناپاکی لگ بھی گئی ہے, نجاست کپڑے کے کسی حصے پر لگ گئی ہے, تو کپڑے کا صرف اتنا حصہ ہی ناپاک ہوگا. جس طرح پہلے میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ پورے کپڑے ناپاک نہیں ہوتے. کپڑے کے جتنے حصے پر, مثال کے طور پر قمیض ہے, قمیض کے ایک کونے میں جو ہے وہ دامن کے کونے میں کوئی نجاست لگی ہے, تھوڑی سی ناپاکی لگی ہے, تو صرف اتنا حصہ ہی ناپاک ہوگا. اس کو آپ نے دھو لیا, وہ ناپاکی دور کر لی تو وہ کپڑا پاک ہو جائے گا, آپ وہ پہن سکتے ہیں. اگر نجاست لگے گی تو کپڑے کا اتنا حصہ ناپاک ہوگا, پورے کپڑے ناپاک نہیں ہوں گے. اگر نجاست کپڑوں پر نہیں لگی, کوئی ناپاکی نہیں لگی, تو میاں بیوی جب ملاقات کرتے ہیں اس کے بعد اگر وہ کپڑے ناپاکی سے پاک ہیں, کوئی نجاست وغیرہ نہیں ہے, تو غسل کرنے کے بعد دوبارہ وہی کپڑے پہنے جا سکتے ہیں, ان کو پہن سکتے ہیں آپ. وہ بالکل پاک کپڑے ہیں, آپ نماز پڑھنا چاہیں, عبادت وغیرہ کرنا چاہیں, بالکل کر سکتے ہیں. اچھا, ایک سوال یہ کسی نے لکھا ہے, اگر رات میں غسل فرض ہوا لیکن بغیر غسل کیے سو گئے, صبح اٹھ کر ناپاکی کی حالت میں گھر کے کام مثلا ناشتہ بنانا, کھانا پینا, گھر کے باقی کام کاج کرنا جائز ہے یا نہیں. دیکھیں, بہت ہی اچھا سوال ہے اور یہ اس کے بارے میں تھوڑی تفصیل سے میں عرض کروں گا. ایک ہے کہ غسل میں تاخیر کرنا, کتنی تاخیر ہم کر سکتے ہیں. اگر رات کے کسی حصے میں غسل فرض ہوا ہے, آپ چاہتے ہیں کہ آپ اس ٹائم غسل نہیں کرنا چاہتے ہیں, آپ صبح اٹھ کر غسل کرنا چاہتے ہیں, تو آپ اس طرح اپنا جو ہے وہ استنجا کر لیں اور کلی وغیرہ کر لیں, وضو کر کے سو جائیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ ثابت ہے, ماں عائشہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ حدیث کا مفہوم ہے کہ آپ جو ہے وہ وضو کر کے سو جاتے تھے اور صبح فجر سے پہلے اٹھ کر غسل فرماتے. تو اگر آپ, سب سے پہلی بات افضل اور بہتر تو یہ ہے کہ فوراً ہی غسل کر لیا جائے. اس طرح یہ ہے کہ اگر لیٹ آنکھ کھلی ہے, نماز کا وقت کم تھا, تو آپ غسل کریں گے تو آپ کی نماز جاتی رہے گی. تو بہتر یہ ہے کہ فوراً غسل کر لیں, اس کے بعد پھر سو جائیں, صبح فجر میں اٹھ کے نماز آپ کی اس طرح قضا نہ ہو. بہرحال اگر تاخیر کرنا چاہتے ہیں تو فجر سے پہلے پہلے آپ نے غسل کرنا ہی کرنا ہے,
تاکہ اس سے آپ کی نماز جو ہے وہ قضا نہ ہو جائے۔ اگر آپ ایسے ہی نماز گزار دیتے ہیں ناپاکی کی حالت میں تو یہ گناہ ہے۔ باقی دوسرا جو مسئلہ ہے کہ ناپاکی کی حالت میں، یعنی غسل فرض تھا اور کوئی کام کر لیا یا پھر کھانا بنا لیا یا کھا پی لیا، تو شرعاً تو یہ جائز ہے، لیکن بہتر نہیں ہے، افضل ہے، بہتر ہے، جس طرح کہ ہماری مائیں بہنیں جو ہے وہ اس چیز کا بہت خیال رکھتی ہیں کہ وہ ناپاکی کی حالت میں آٹا گوندنا، کھانا بنانا اس چیز کو اچھا نہیں سمجھتی، اچھا کرتی ہیں۔ پاک صاف ہو کر انسان کو جو ہے وہ گھر کے کام کاج کرنے چاہیے۔ باقی شرعاً جائز ہے۔ اگر کوئی عورت اس طرح غسل فرض ہونے کی صورت میں، غسل فرض تھا اور اسی حالت میں اس نے آٹا گوندھ لیا، کھانا بنا لیا، کھا پی لیا یا پھر گھر کے کام کاج کر لیے، تو شرعاً یہ جائز ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ وہ ناپاکی جو ہے وہ کھانے میں چلی جائے گی، ایسا بالکل نہیں ہے۔ بہرحال یہ آپ لوگوں کی کچھ سوالات تھے جن کے میں نے آپ کو جواب دے دیے ہیں۔ مجھے امید ہے آپ اس ویڈیو کو مکمل واچ کر چکے ہوں گے۔ اگر یہاں تک پہنچے ہیں تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا بالکل نہیں بھولیے گا، اور چینل پر پہلی مرتبہ ہے تو سبسکرائب کر دیجیے گا، اور اپنا سوال اگر کوئی مائنڈ میں ہے تو آپ کامنٹ کر دیں، انشاءاللہ آپ کے سوال کا آپ کو ضرور جواب دیا جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔